السلام علیکم تمام مومنین مومنات کو میری طرف سے السلام علیکم. میں سنگ جناب امیر المومنین نظام کے سامنے ہوں. جناب امیر المومنین نظام کا روز مبارک ہے. رات کے سم 3:20 ہو رہے ہیں. میں رات کو 1 بجے آیا ہوں یہاں پہ اور صبح فجر کی نماز پڑھوں گا انشاءاللہ. فجر کی نماز کے بعد میں پیدل سفر کے لیے نکلوں گا کربلا معلیٰ. یہاں سے ابین کا جو سفر اسٹارٹ ہوتا ہے تو وہ اسٹارٹ ہو گیا ہے. 4-5 دن سے لوگ جانے لگ گئے ہیں تو آج میں کربلا سے آیا ہوں یہاں پہ اربعین کا مجلوس کروں اربعین کرنے کے لیے نجف سے کربلا فتح. آج 8 نومبر ہے اور 2016 ہے. 8 نومبر 2016 ہے. سردی بہت زیادہ ہے. ٹمپریچر 50 چل رہا ہے, 14 چل رہا ہے. بہت زیادہ سردی ہے. دیکھیں میں نے جیکٹ اور کیپس پہنی ہوئی ہے. بہت زیادہ سردی ہے. جناب امیر المومنین کام کے پاس ہوں اور ایسے میں دعا کرتا ہوں کہ جو آپ سے سچے دل سے محبت رکھتے ہیں ان کو اپنی باغیں ملا, اور جو نام نہادی شیعہ نے علی ہیں جو اپنے آپ کو شیعہ تو کہتے ہیں تو آپ سے تفضل کا پھیلاتے ہیں تو ان کو نابود کریں, اور جو شیعہ علی علیہ بیت کے دشمن ہیں ان کو بھی نابود کریں. شکر اس خدا کا ادا کرتا ہوں. میں اربعین دوسری دفعہ کر رہا ہوں یہاں پہ, اور پہلی دفعہ میں اربعین میں یہیں پر تھا. دوسری دفعہ بھی اربعین میں یہیں پر مولا کے پاس ہوں. اب میں انشاءاللہ یہ باب تلسی کی طرف ہے اور یہ باب اسحا گیڑ ہے. اسعد باب اسعد سے میں لے آیا. یہ باب اسعد سامنے. اور خدا کا شکر ادا کرتا ہوں میں اربعین یہاں کر رہا ہوں. انشاءاللہ آپ لوگ بھی جتنے بھی مومنین مومنات ہیں جو سچے دل سے چاہتا ہے کہ ہم مولا کے پاس آئیں, انشاءاللہ وہ مولا کے پاس آئیں گے بہت جلد. بہت سردی ہے, بہت سردی. انشاءاللہ سب کے لیے میں دعا کروں گا مولا کے پاس آ کے کہ مولا ہر مومن مومنات کو اپنی باغ میں آگے دے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ.